بسم الله الرحمن الرحيم شیطان آیا شیطان نے امت کے مردوں کے دلوں میں ایک فتنہ ڈال دیا بھائیوں باپوں شوہروں کے دلوں میں فتنہ ڈال دیا یہ تیرے پاس تیری ملکیت میں جس کا تو نان نفقے کا بندوبست کرتا ہے جو تجھ پہ ڈیپینڈنٹ ہے یہ تو بڑی خوبصورت ہے اس کے حسن کو بیچ مال کما اور پھر اس نے بیچا اور بیچتا چلا گیا اور آج تک بیچ رہا ہے وہ کبھی اللہ کی اس خوبصورت مخلوق اس کی زلفیں بکھیر کے اپنے شیمپو کی بوتلیں بیچتا ہے کبھی اس کے خوبصورت موتی جیسے دانتوں کی مسکراہٹ دکھا کے اپنی ٹوتھ پیسٹیں بیچتا ہے کبھی اس کے چہرے اس کی سکن کی شادابی دکھا کر اپنی صابن کی ٹکیاں بیچتا ہے کبھی اس کے جسامت اور اس کی قد و قامت اور اس کی اٹھان اور اس کی چال اپنے لباسوں سے سجا کر اپنے ڈیزائنر جوڑے بیچتا ہے میں تو وہی کہوں گی اور دل کے دکھ سے کہوں گی وہ تو بیچتا ہے کہ شیطان نے اسے سکھا دیا کہ یہ بیچنے کی چیز اسے بار بار بیچ وہ تو بیچتا ہے اپنی جیب کے اندر کچھ درہم کچھ روپے کچھ ڈالر بھرنے کے لیے لیکن یہ ہوا کی بیٹی بکتی کیوں ہے بیچنے والا تو شیطان اس کو اکساتا ہے ہوا کی بیٹی کو تو رحمان یہ حکم سکھاتا ہے یہ ہوا کی بیٹی کیوں بکتی ہے اور بکتی ہے پوری طرح سے بک رہی ہے ٹی وی پہ سیریلز پہ کیبل پہ چینل پہ میڈیا پہ فیس بک پہ لٹریچر پہ میگزینز پہ اخباروں پہ قد آدم سائن بورڈز پہ بک رہی ہے اور بکتی چلی جا رہی ہے اللہ سبحانہ تعالی عورتوں کو مال دیتا ہے ان کو صحت دیتا ہے اور ایک عورت اپنے ہینڈ بیگ میں رب کا دیا ہوا مال رب کی دیوی صحت کے ساتھ رب کے دیے ہوئے آزا ہاتھ پاؤں کے ساتھ رب کی فراہم کی ہوئی سواریوں کے ساتھ نکل کے جاتی ہے بازار میں جاتی ہے سب کچھ خدا داد ہے اور رب کی مرضی کا نہیں شوہر کی مرضی کا لباس بنا کے لے آتی ہے سب کچھ رب کا دیا ہوا استعمال کرتی ہے اس کی اوقات اس کی صلاحیتیں اس کی گاڑیاں اس کی طاقت اس کا مال سب اللہ کا دیا ہے اور اپنی سہیلیوں اور اپنی برادری کی پسند کا لباس بنا کے لے آتی ہے اور رب کے پسندیدہ لباس کو چھوڑ دیتی ہے کیا آج صبح شام یہ چرچے نظر نہیں آتے ہماری بازار کھچا کھچ عورتوں سے بھرے پڑے ہیں خواتین مسلمان خواتین سے بھری پڑی ہیں اور وہ لنڈھا رہی ہیں اللہ کا دیا ہوا مال اور بنا رہی ہیں دنیا کے پسند کے لباس اچھا یہ بنانے والیاں بناتی کب تک ہیں اور کب تک بنا لیں گی دیکھی نہیں کتنی بنانے والیاں رب کے پسندیدہ لباس پہننے کے بجائے بندوں کے پسندیدہ لباس پہننے والیاں کتنی دیکھی ہیں آپ نے اللہ ہمیں ان میں نہ بنائے ساری زندگی دنیا کی پسند کے لباس پہنتی رہیں شوہروں کی پسند کے لباس پہنتی رہیں برادری کی پسند کے لباس پہنتی رہیں